پر ایک بات یہ لکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی جب بات آئی تو اللہ تعالیٰ نے کہا لا تبطلوا اعمالکم، اللہ کی اطاعت اور رسول کی اطاعت کرو، تمہارے اعمال کیا ہے محفوظ ہوں گے. اور اگر تم نے اللہ کے نبی کی مخالفت کی، اللہ کی مخالفت کی، اللہ کے نبی کی مخالفت کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو چھوڑ کر بدعت کو اپنایا، تمہارے اعمال برباد ہو جائیں گے، کبھی اللہ کے پاس تمہارے اعمال کیا نہیں ہوں گے، قابل قبول نہیں ہوں گے. تو مفسرین لکھتے ہیں کہ اللہ کے نبی کی نافرمانی اعمال کو برباد کرنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے، بہت بڑا سبب ہے. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا وسیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یغلل فلا هادی له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. محترم حاضرین، سب سے پہلے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے حد شکر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان المبارک کا مہینہ ہمیں نصیب فرمایا، اور اس مبارک مہینے میں اللہ تعالیٰ نے کئی لوگوں میں سے ہم لوگوں کو منتخب فرمایا تاکہ ہم اس کی توفیق سے یہاں بیٹھ کر اس کی عبادت کر سکیں، ورنہ کئی مسلمان ایسے بھی ہیں جو مسلمان ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالی نے یہ رمضان المبارک کا مہینہ نصیب بھی فرمایا، مگر اللہ نے ان کو کبھی رمضان میں عبادت کی توفیق نہیں دی. اور اگر رمضان میں کبھی توفیق بھی ملی تو عام عبادتوں میں سے تھوڑی عبادتیں انہوں نے کی، مگر ہماری طرح اللہ نے جیسے ہمیں توفیق دی کہ رات جاگیں اور اس کی عبادت کریں، یہ توفیق اللہ نے اور مسلمانوں کو نہیں دی. تو اس بات پر ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر منانا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ موقع دیا، ہمیں اس بات کی توفیق دی کہ ہم اس کے لیے یہاں بیٹھیں، کچھ عبادتیں کریں. تو اس بات پر اللہ کا شکر بجا لانا چاہیے. اور ساتھ ہی ساتھ جو عبادتیں ہم یہاں کر رہے ہیں، ان عبادتوں کو لے کر ہمارا عقیدہ یہی ہونا چاہیے کہ یہ جو بھی ہم کر رہے ہیں یہ اللہ کی توفیق سے کر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق اگر نہ ہوتی تو کبھی ہم اللہ کی عبادت نہ کر پاتے، یہ اللہ کی توفیق ہے. لہذا مومن اس کو غنیمت جانتا ہے اور اس پر اللہ کا شکر بجا لاتا ہے، یہ مومنانہ صفت ہے، اس کو ہمیں اپنانا چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس ماہ مبارک کے اندر جو کوئی بھی چھوٹی موٹی عبادتیں کرنے کی اللہ نے ہمیں توفیق دی، ان عبادتوں کے بعد سلف صالحین کا یہ طرز رہا ہے کہ عبادت کرنے کے بعد مطمئن ہو کر نہیں بیٹھ جاتے کہ ہم نے عبادت کر لی، ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے دعا کر لی، اللہ تعالیٰ کے لیے ہم نے قیام کیا، صیام کیا،
پھر اب ہم مطمئن ہو گئے یہ مومنانہ روش نہیں ہے، یہ مومنانہ طرز نہیں ہے، بلکہ اسلاف کے تعلق سے آتا ہے کہ جب کبھی عبادت رمضان میں کرتے، خوب عبادت کرتے، رمضان آتا تو کمر کس لیتے، اور جیسے ہی رمضان چلے جاتا، رمضان چلا جاتا، اس کے بعد رمضان میں انہوں نے جو کچھ عبادتیں کی ہیں ان عبادتوں کی قبولیت کی فکر کیا کرتے تھے، اللہ سے دعا کرتے کہ اللہ ہم نے جو بھی عبادتیں چھوٹی موٹی رمضان میں کی ہیں ان عبادتوں کو تو شرف قبولیت سے نواز دے، تو قبول کر لے، کیونکہ اگر اللہ تعالی نے ان عبادتوں کو قبول نہ کیا تو ہمارا یہاں بیٹھنا، ہمارا یہاں اللہ کے لیے نمازیں قائم کرنا، اللہ کے کلام کو سننا، یا اللہ تعالیٰ کے قرآن کی باتوں کو، احادیث کی باتوں کو سننا، یہ سارے کا سارا بیکار ہو جائے گا اگر اللہ نے اس کو قبول نہیں کیا. مگر اللہ تبارک و تعالی نیتوں کو دیکھتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالی قبول بھی نہیں کرتا ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالی قبول کرنے والا، اللہ نے خود کہا ہے هو الذی یہ تقبل، یعنی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بندوں کی عبادتوں کو، بندوں کی دعاؤں کو، اور اسی طرح سے بندے جو کچھ اللہ کے لیے کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان چیزوں کو قبول کرنے والا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا ہی جو ہے اللہ نے اپنے لیے استعمال کیا انہ لغفور شکور، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک تو معاف کرنے والا بھی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ نے یہ بات بتائی کہ اللہ تبارک و تعالی شکور بھی ہے. کیا مطلب ہے اس کا؟ اللہ تبارک و تعالی قدر کرنے والا ہے، جو بھی عبادتیں اللہ تبارک و تعالی کے لیے بندے کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی کی خاطر اگر بندے نیک نیتی کے ساتھ کرتے ہیں، شرائط کو مد نظر رکھ کر کرتے ہیں، اللہ کے نبی کی اتباع میں رہ کر کرتے ہیں، اور اخلاص کے ساتھ اگر عبادتیں بندے کرتے ہیں، اللہ اس کی قدر کرنے والا ہے، اللہ قبول کرنے والا ہے، اللہ قدر کرنے والا ہے. تو اس لیے بندوں کو عبادت کرنے کے بعد ان کی قبولیت کی فکر بھی کرنی چاہیے، اللہ تبارک و تعالی سے بارہا اللہ تبارک و تعالی سے اپنے اعمال کے قبولیت کے لیے دعا بھی کرنی چاہیے کہ اللہ ہم نے جو بھی عبادتیں کی ہیں ان کو قبول کر لے. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی نے جو بھی عبادتیں ہمیں کرنے کی توفیق دی ہے اللہ تبارک و تعالی اس کو قبول فرمائے، اور زیادہ اللہ تبارک و تعالی کی بقیہ ایام میں ہمیں عبادت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین. تو محترم حاضرین، جیسا کہ میں نے کہا کہ مومن کا یہ عمل ہوتا ہے کہ عبادت کرنے کے بعد مطمئن ہو کر نہیں بیٹھتا بلکہ اس کی قبولیت کی فکر کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ایسی ہی ایک آیت بھی قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمائی ہے جس کے اندر اللہ نے مومنوں کے بارے میں کہا کہ مومن وہ ہیں جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، صدقہ و خیرات کرتے ہیں، صدقہ و خیرات کرنے کے باوجود بھی ان کو ڈر لگا رہتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ایک نہ ایک دن ہمیں جا کے کھڑے ہونا ہے، اللہ کے سامنے جواب دہ ہونا ہے، اس بات کا ڈر ہمیشہ ان کو لگا رہتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہم نے عبادت کر لی، چلو ہم مطمئن ہو گئے، آرام سے اب بیٹھ جائیں گے، رمضان جیسے ہی گیا ہمارا کام ختم ہوا، ہماری عبادتیں ختم ہوئی، یہ مومنوں کا انداز نہیں ہوتا ہے. مومن کا انداز یہ ہے، اللہ تعالیٰ نے، آپ سورہ مومن کے اندر پڑھیے، مومنون میں اللہ تعالیٰ نے سورۃ المومنون میں کہا کہ بندے وہ ہیں، مومن بندے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، یعنی نیکیاں بھی کرتے ہیں، ساتھ ہی ساتھ کیا کرتے ہیں، ڈرتے بھی رہتے ہیں، اللہ سے باقاعدہ طور پر ڈرتے رہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ایک نہ ایک دن ہمیں جانا ہے، یہ ڈر ہمیشہ ان کو لگا رہتا ہے اگرچہ کہ وہ عبادتیں کرتے ہیں. تو ہمیں بھی یہی اب روش اپنانا، یہی طریقہ اپنانا ہے کہ اللہ کی عبادت بھی ہم کریں اور ساتھ ہی ساتھ اللہ سے ڈرتے رہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان اعمال کو قبول کر لے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان اعمال کو قبول کر کے جہنم سے ہمیں بچا لے اور جنت میں داخل کر دے، کیونکہ یہی سب سے بڑی کامیابی ہے، یہی سب سے بڑی کامیابی ہے. کل کی رات میں، گزشتہ رات میں سورۃ الفتح جو ہم نے پڑھا تھا، اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کے اندر اس سورے کے اندر ایک آیت ارشاد فرمائی. انشاءاللہ میں ابھی آپ لوگوں کے سامنے
اس پارے کا مختصر طور پر خلاصہ، یعنی اگرچہ کہ ہم لوگ تھوڑی دیر کے اندر سارا پارا ہم لوگ کور نہیں کر سکتے ہیں، کچھ اہم باتیں انشاءاللہ اس پارے سے یعنی 26واں پارا گزشتہ رات ہم نے جو سنا اس کے تعلق سے کچھ باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا. لیکن اس سے پہلے ایک بات یہ جان لیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ الفتح کے اندر جو بات نازل ارشاد فرمائی، کہا کہ اللہ تبارک و تعالی کے پاس سب سے بڑی کامیابی یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کے پاس بندے کے اعمال قبول ہو جائیں، اللہ تبارک و تعالی بندے کو معاف کر کے جنت میں اس کو داخل کر دے، جہنم سے بچا لے. اللہ تعالی نے کہا وَكَانَ ذَلِكَ عِنْدَ اللَّهِ فَوْزًا عَظِيمًا، یہی سب سے بڑی کامیابی ہے. یاد رکھ لیں اس چیز کو، ایک بندے کی مغفرت ہو جائے، جہنم سے وہ بچا لیا جائے، جنت کے اندر داخل کر دیا جائے، یہی سب سے بڑی کامیابی ہے. اور اسی کے لیے ہم اس دنیا کے اندر بھیجے گئے ہیں، اور ہمارا کام یہی ہونا چاہیے، اسی بات کی ہم کوشش کریں کہ کل قیامت کے دن جب اللہ کے سامنے ہم کھڑے ہوں گے تو اللہ تبارک و تعالی اس مقام پر ہمارے گناہوں کو بخش دے، ہمیں جہنم سے بچا لے اور جنت میں داخل کر دے. تو یہی کامیابی اللہ کے پاس بھی سب سے بڑی کامیابی ہے. ہمارے نظروں میں آج دنیا کے اندر ہو سکتا ہے کہ ہماری کامیابی کا معیار کچھ اور ہو، کہ ہم سمجھتے ہوں گے کہ اس دنیا کے اندر کوئی اچھا کما لے، اچھا رہ لے، بڑی عمارتیں بنا لے، بڑی بڑی سواریاں خرید لے، یہ کامیاب شخص ہے، یہ ہماری نظروں میں کامیاب ہے. لیکن اللہ کی نظروں میں کیا کامیاب، اللہ کی نظروں میں کون کامیاب ہے؟ حقیقت میں وہی بندہ کامیاب ہے جو بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک کل قیامت کے دن کامیاب ہو، یعنی جہنم سے بچا لے، بچا لیا جائے اور جنت کے اندر داخل کر دیا جائے. اس سے بڑی کامیابی کوئی اور نہیں ہو سکتی ہے، سب سے بڑی کامیابی یہی ہے. اور اسی بات پر ہماری ہمیشہ نظر ہونی چاہیے. ایک بندہ مومن کا طرز یہی ہے کہ وہ اس کی نظر ہمیشہ آخرت پر ہوتی ہے کہ آخرت کے اندر میری مغفرت ہو جائے، جہنم سے میری حفاظت ہو جائے، جنت کے اندر میں اللہ کی داخل کر دیا جاؤں، تو یہ سب سے بڑی کامیابی ہے. اسی پر ہماری ہمیشہ نظر ہونی چاہیے. تو محترم حاضرین، 26واں پارا جیسا کہ میں نے بتایا گزشتہ کل جو ہم نے سنا، اس کے اندر تقریباً 5-6 سورتیں ہیں، اور کل رات میں جو سورتیں آپ کے سامنے پڑھی گئیں، 5 سورتیں تقریباً پڑھی گئیں یعنی 26واں پارے سے، سورۃ الاحقاف، سورۃ محمد، اور اسی طرح سے سورۃ الحجرات اور سورۃ القاف، یہ 4 سورتیں اس پارے سے پڑھی گئیں، اور 25واں پارے سے ایک سورت پڑھی گئی. مگر 26واں پارے میں ہم نے جو سنا اس کے تعلق سے کچھ باتیں آپ کے سامنے میں رکھ کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کہیں سنی باتوں کو حق، یعنی حق کہنے اور حق پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. تو محترم حاضرین، سب سے پہلا سورہ جو سورۃ الاحقاف کے نام سے قرآن کے اندر یاد کیا گیا، سورۃ الاحقاف، یہ سورہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوت کے 10واں سال نازل کیا گیا، یعنی یہ سورہ مکیہ ہے، مکے کے اندر نازل فرمایا گیا، یعنی 10واں نبوت کو یہ سورہ نازل ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس سال بہت ہی زیادہ تکلیف سے گزر رہے تھے، صحابہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس سال میں بہت ہی زیادہ تکلیف میں تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس سال کو عام الحزن کہا، غم کا سال کہا، اس سال اللہ تبارک و تعالی نے یہ سورت نازل فرمائی، جس سورے کے اندر تقریباً کفار کے جو غلط عقائد ہیں ان کا رد کرنے کی اللہ تعالی نے رد کیا ہے، اور اسی طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کو ساتھ ہی ساتھ یعنی ہمت افزائی ان کی ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صبر کر کے زندگی گزارنے کی اس کے اندر تلقین کی ہے. یہ مختصر خلاصہ ہے. اب آئیے کچھ آیتیں اس سورے کی اٹھا کر میں آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں. سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی نے اس قرآن یعنی اس سورت کے اندر یہ بات بتائی کہ اللہ تعالی نے آسمان اور زمین کو جو پیدا کیا ایسے ہی بیکار نہیں پیدا کیا. آسمان اور زمین کو پیدا کرنے کے پیچھے اللہ تعالیٰ کی حکمتیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے کام کے لیے ان کو پیدا کیا ہے، بیکار میں اللہ تعالیٰ نے
قرآن مجید کے اندر یہ مضمون کئی مقامات پر آیا ہے جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ بات بتائی کہ آسمان اور زمین کو اللہ تعالیٰ نے بس ایسے ہی کھیلنے کے لیے نہیں پیدا کیا ہے، مقصد کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے، حق کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے، اور ایک مقررہ وقت تک کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کو پیدا کیا. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان یہ مشرکین جو آج اپنے عقیدے پر، اپنے غلط عقیدے پر جمع ہوئے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دے رہے ہیں، ان لوگوں کے سامنے یہ بات تم رکھو. اللہ کے نبی سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ بات تم رکھو، قل افرائیتم ما تدعون من دون اللہ ارونی ماذا خلقوا من الارض. اللہ نے کہا کہ یہ کفار اور مشرکین اللہ کو چھوڑ کر جن کی عبادت کرتے ہیں، تو ان لوگوں سے تم پوچھو کہ جن کی تم عبادت کرتے ہو اللہ کو چھوڑ کر، ان سے پوچھو کہ جن کی تم عبادت کرتے ہو انہوں نے اس آسمان اور زمین کے اندر کیا پیدا کیا ہے، کیا پیدا کیا، ان کی کیا تخلیقات ہیں، یہ ان کی تخلیقات کو بیان کرو. اگر تم ان کو معبود سمجھتے ہو، عبادت کا حق ان کو دیتے ہو، عبادت کے لائق ان کو سمجھتے ہو، ان کے سامنے اپنے آپ کو جھکا دیتے ہو، تو پوچھو ان سے کہ ان جن کے سامنے تم اپنے آپ کو جھکا رہے ہو ان لوگوں نے آسمان اور زمین کے اندر کیا پیدا کیا ہے. اللہ نے آسمان کو پیدا کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے آسمان کو پیدا کیا، یہ اللہ کی تخلیق ہے. خود وہ لوگ اقرار کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا، اللہ خود بتا رہا ہے کہ یہ ساری تخلیقات اللہ کی ہیں، مگر جن کی تم عبادت کرتے ان کی کیا تخلیقات ہیں بتاؤ. اللہ نے کہا، ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سب دوسری آیت میں، اس سورے کی تیسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ مطالبہ کرنے کا مطالبہ کیا کفار سے کہ جو جن کی عبادت تم کرتے ہو لا کر دکھاؤ، اگر ان کی کچھ تخلیقات ہیں تو ہم بھی مان لیں، کوئی کتاب لے کر آؤ جس کے اندر ہو کہ جو ہے فلاں معبود نے فلاں چیز کو بنایا ہے، فلاں معبود نے فلاں چیز کو بنایا ہے جس کی وجہ سے ہم ان کی عبادت کر رہے ہیں، لا کر دکھاؤ. ایسی بات ہے ہی نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے آگے یہ بات ارشاد فرمائی، کہا ومن اضل ممن يدعو من دون اللہ من لا يستجيب له الى يوم القيامه. اللہ نے کہا کہ اس آدمی سے بڑھ کر گمراہ اور کون ہو سکتا ہے، اس آدمی سے بڑھ کر گمراہ اور کون ہو سکتا ہے جو آدمی اللہ کے علاوہ ایسی چیزوں کو پکار رہا ہے جو قیامت تک بھی ان کی بات کو نہیں سن سکتے ہیں. من لا يستجيب له الى يوم القيامه، قیامت تک بھی ان کی بات کو نہیں سن سکتے ہیں. جا کر تم قیامت تک ان کو پکار لو مگر وہ کبھی تمہاری بات کو نہیں سنیں گے. وہم عن دعائهم غافلون، بلکہ وہ لوگ تو تمہارے پکارنے سے غافل ہیں، جن کے سامنے تم سر جھکاتے ہو، جن کے آگے ہاتھ پھیلا رہے ہو، تمہاری دعاؤں سے وہ بالکل ہی غافل ہیں، ان کو معلوم ہی نہیں ہے کہ تم ان کو پکار رہے ہو. نعوذ باللہ. اللہ کی پناہ، یہ صرف بات مشرکین کے لیے نہیں ہے، یہ بات ان مسلمانوں کے لیے بھی ہے جو اللہ کو چھوڑ کر اوروں کو پکارتے ہیں، اوروں کے سامنے سجدے کیا کرتے ہیں، درگاہ وغیرہ میں جا کر اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کے سامنے سجدے کیا کرتے ہیں، کسی اور کو پکارتے ہیں، قبر والوں کو پکارتے ہیں، تو یہ قبر والے کبھی ان کی دعاؤں کو نہیں سن سکتے، قیامت تک بھی نہیں سن سکتے، بلکہ ان کی دعاؤں سے بالکل ہی غافل ہیں. آگے اللہ تعالیٰ نے اتنا بھی کہہ دیا کہ کل قیامت کے دن جب یہ لوگ اٹھائے جائیں گے، وَإِذَا حُشِرَ النَّاسِ كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً، كَانُوا لَهُمْ أَعْدَاءً، ان کی بات، ان کی دعاؤں کو سننا تو دور کی بات ہے، بلکہ کل قیامت کے دن جب ان کو اٹھایا جائے گا تو یہ لوگ ان کے دشمن بن جائیں گے. اللہ اکبر. یہ جن کی دعا، جن کو تم آج پکار رہے ہو اللہ کو چھوڑ کر، یہ لوگ تمہارے خود دشمن بن جائیں گے کل قیامت کے دن، اور تمہاری عبادت سے صاف انکار کر دیں گے، ہم جانتے ہی نہیں کہ یہ ہماری عبادت کیا کرتے تھے. اللہ کی پناہ، اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کی، ہماری سب کی حفاظت فرمائے، اور تا دم حیات ہم توحید پر، ہمیں توحید پر قائم رکھے، اور ایمان کی حالت میں اللہ تبارک و تعالی ہماری موت نصیب فرمائے. تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ تعالی نے اس کائنات کے اندر زمین و آسمان کو پیدا کیا، اپنی عبادت کے لیے بندوں کو پیدا کیا، تو اللہ ہی کو پکارنا چاہیے، اللہ ہی اس بات کا مستحق ہے کہ اس کو پکارا جائے، اس کی عبادت کی جائے. اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے ان کفار و مشرکین کے گھمنڈ کو توڑنے کے لیے ایک بات بتائی. ایک کفار و مشرکین کو اگر آپ دیکھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، یعنی جس وقت یہ سورہ نازل کیا گیا، جیسا کہ میں نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے ہی مشکل حالات سے گزر رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کو مشرکین اور کفار نے
قید کر دیا تھا ایک جگہ پر جسے شعب ابی طالب کہا جاتا ہے، وہاں پر محصور ہو گئے تھے صحابہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. تین سال تک ان کو باہر آنے نہیں دیا گیا، اور باہر آتے بھی تھے صرف حج کے کچھ ایام کے اندر ان کو آنے کی اجازت تھی، اور بازار میں حج کے ایام میں بھی آتے تو وہاں پر بھی کفار و مشرکین ان کو پریشان کرتے. تین سال تک ان کا بائیکاٹ کر دیا گیا تھا. تو یہ ساری چیزیں کرنے کی وجہ یہ تھی کہ کفار و مشرکین یہ سمجھتے تھے کہ اگر یہ چیزیں حق ہوتیں، اگر یہ چیز حق ہوتی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم جس قرآن کو لے کر آئے ہیں، جس دین کو لے کر آئے ہیں، اگر یہ چیز حق ہوتی تو یعنی مکے کے بڑے بڑے سردار جو تھے مشرکین، یعنی کفار اور مشرکین کے جو بڑے بڑے سردار تھے، وہ لوگ اس کو مان لیتے. مگر ان لوگوں نے اس کو مانا نہیں ہے، تو یہ حق نہیں ہے بلکہ یہ باطل ہے. صرف کمزور لوگ ہی اس چیز کو اپنا رہے ہیں، اس کو تسلیم کر رہے ہیں، اس وجہ سے یہ چیز باطل ہے. اور اپنے آپ میں اتنا غرور تھا کہ غرور کی وجہ سے انہوں نے اس دین کو انکار کر دیا. اپنی طاقت کا ان کو غرور تھا. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کی طاقت کے مقابلے میں عاد کے قوم عاد کو اللہ تبارک و تعالی نے یاد کیا، کہا کہ وذکر اخا عاد، اذکر اخا عاد، یعنی عاد کے بھائی کو تم یاد کرو. اذ انذر قومه بالاحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه الا تعبدوا الا الله، کہا کہ ان کے سامنے قوم عاد کا تذکرہ کرو جن کو اللہ تبارک و تعالی نے بہت ہی مضبوط پیدا کیا تھا، جن کے بھائی نے ان کو ڈرایا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی ہی حقیقت میں کیا ہے، عبادت کے لائق ہے، اللہ کے علاوہ کوئی اور عبادت کے لائق نہیں ہے، اور یہ جو تمہاری طاقت ہے یہ طاقت ختم ہونے والی ہے. یہ مشرکین یہ جو اپنی طاقت پر اڑے رہے تھے اور اپنی طاقت پر غرور اور تکبر میں مبتلا تھے، ان لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی نے یاد دلایا کہ قوم عاد کو یاد کرو جو اس دنیا کی سب سے قوی قوم تھی، سب سے طاقتور قوم تھی، مگر ان کا حال کیا ہوا، اللہ تبارک و تعالی کے سامنے وہ ٹک نہیں پائی ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے کہا کہ یہ لوگ یعنی قوم عاد اپنی طاقت پر اتراتے تھے اور کہتے تھے من اشد منا قوہ، کہ ہم سے زیادہ طاقتور اور کون ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ان کے اس سوال کا بڑا آسان جواب دیا، کہا اولم یرو ان اللہ الذی خلقہم ہو اشد منہم قوہ، کیا یہ لوگ دیکھتے نہیں ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ ان کو پیدا کیا ہے وہ ان سے زیادہ طاقتور ہے. بڑا آسان جواب ہے. یہ لوگ کہتے تھے من اشد منا قوا، کہ ہم سے بڑھ کر طاقتور اس دنیا کے اندر کون ہے. اللہ نے واضح انداز میں، آسان انداز میں کہہ دیا، یہ لوگ دیکھتے نہیں ہیں کہ جو اللہ ان کو پیدا کیا ان سے بڑا زیادہ طاقتور ہے، ان سے بہت ہی زیادہ طاقتور ہے. اور اللہ تعالیٰ نے اتنی طاقتور قوم کو کچھ دنوں کے اندر ہلا کر رکھ دیا. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اکھاڑ کر پھینکے ہوئے کھجوروں کی طرح یہ مانند اللہ تبارک و تعالیٰ نے بس آندھی بھیجی تو یہ ان لوگوں کی ساری طاقت اڑ گئی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ دنوں کے اندر ان کو پورا تہس نہس کر دیا. تو قوم عاد کو جب اللہ تبارک و تعالیٰ ہلا کو برباد کر سکتا ہے تو ان کے سامنے ان کفار و مشرکین کی کیا حیثیت ہے جو اپنی طاقت پر آج اکڑ رہے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کو تکلیف دے رہے ہیں. وہ یہ کفار و مشرکین قوم عاد کے سامنے کوئی حیثیت ہی نہیں رکھتی. وہ قوم عاد جو اپنے ہاتھوں سے پتھروں کو تراش دیتی تھی، جو پہاڑوں کو تراش دیتی تھی، جن کے پتھروں کی بات کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے، جن کے علاقے کی بات کر کر اللہ تعالیٰ نے اس سورے کا نام ہی رکھ دیا احقاف، سورۃ الاحقاف. اس کا کیا مطلب ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورۃ الاحقاف کا نام کیوں دیا ہے؟ احقاف کا مطلب ہے یعنی مٹی کے جو ٹیلے ہوتے ہیں، یعنی مفسرین نے کہا ہے کہ اس سے مراد پہاڑیاں ہیں، بڑی بڑی پہاڑیاں، بڑی بڑی پہاڑیوں والا علاقہ تھا قوم عاد کا، اور اس پہاڑیوں کو وہ تراش دیتے تھے، بڑے بڑے گھر بنا لیتے تھے. اتنی طاقتور قوم کو جب اللہ تعالیٰ نے ہلاک کر دیا تو تمہاری ان کے سامنے کیا حیثیت ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے. اللہ نے جب قوموں کو ہلاک کرنے کا فیصلہ کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ یاسین کے اندر ارشاد فرمایا، کہا کہ اللہ کو اس بات کی ضرورت ہی نہیں تھی کہ ان لوگوں کو ہلاک و برباد کرنے کے لیے آسمان سے کوئی فوج بھیجتا. اللہ نے کہا، یعنی سورہ یاسین کے اندر آپ نے پڑھا ہے کہ اس آدمی کا ذکر کیا جو ایمان لایا، مومن یعنی رسولوں پر ایمان لایا، اور اپنی قوم کو جس نے نصیحت کی کہا کہ ان
یعنی مرسلین کی تم کیا کرو، پیروی کرو، رسولوں کی پیروی کرو جو تم سے کچھ مانگتے نہیں ہیں، صرف تمہاری ہدایت طلب کرتے ہیں، تمہاری ہدایت کا ارادہ کرتے ہیں، ایسے لوگوں کی تم کیا کرو، پیروی کرو۔ پھر جب اس بندے کا انتقال ہوا تو اللہ تعالیٰ نے کہا قیل ادخل الجنہ، اس سے کہا گیا کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ، تو وہ اللہ تعالیٰ سے اس نے کہا کہ یا لیت قومی علمون، میری کاش میری قوم جانتی کہ اللہ تعالیٰ نے کیوں مجھے بخش دیا ہے، کیونکہ میں نے رسولوں پر ایمان لایا، اللہ کی توحید پر میں ایمان لے کر آیا، تو آج اللہ تبارک و تعالی نے مجھے بخش دیا ہے اور مجھے جنت میں داخل کر دیا۔ اس کے ذکر کے بعد اللہ تعالی نے کہا وما انزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين، کہا کہ اس کے بعد یعنی ان رسولوں کے بعد اور اس کے انتقال کے بعد ہمیں یہ ضرورت نہیں تھی کہ اس قوم پر آسمان سے اس قوم کو ہلاک کرنے کے لیے کوئی بڑی فوج بھیجتے۔ اللہ نے کیا کہا، ہم کوئی فوج بھیجنے والے نہیں، بلکہ کیا کہا، ان کانت الا صیحت واحدہ، اللہ نے کہا کہ بس ایک چیخ تھی، ایک چیخ کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی نے قوم کو ہلاک و برباد کر دیا، ساری قوم کو ایک چیخ کے ذریعے سے اللہ تعالی نے ہلاک و برباد کر دیا۔ اتنا زیادہ طاقتور اللہ تبارک و تعالی ہے، اس کی طاقت کے مقابلے میں یہ کفار و مشرکین آج اکڑتے ہیں۔ تو اللہ نے قوم عاد کا ذکر کر کے بتا دیا کہ قوم عاد کو اللہ تبارک و تعالی ہلاک کرنے پر قادر ہے، تو اس کے سامنے تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ نے کہا کہ ان الذین قالوا ربنا اللہ، کہا کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارا رب ہے، ثم استقاموا، پھر اس پر جم جاتے ہیں، اس پر ڈٹ جاتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی نے کہا کہ فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون، ایسے لوگوں کو کوئی خوف نہیں ہوگا اور اس کے بعد ان لوگوں پر کوئی غم کرنے کی بات نہیں ہوگی، اللہ تبارک و تعالی کل قیامت کے دن ان کو آسانی کے ساتھ جنت میں داخل کر دے گا۔ کن لوگوں کے لیے ہے؟ ان لوگوں کے لیے یہ انعام ہے جو یہ کہتے ہیں کہ ربنا اللہ، اللہ ہمارا رب ہے، ثم استقاموا، پھر اس پر ڈٹ جاتے ہیں۔ یہ بہت بڑی بات ہے، یہ کہہ دینا کہ ہمارا رب اللہ ہے یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، ہر مسلمان یہ کہہ دیتا ہے کہ ہمارا رب اللہ ہے، یہ بڑی بات نہیں ہے۔ اللہ نے کہا ثم استقاموا، پھر اس پر زندگی بھر ڈٹے رہنا، ڈٹے رہنا اس مطلب میں کہ اللہ کے ہر فرمان کو قبول کرنا، اللہ کی ہر بات کی اطاعت کرنے کی کوشش کرنا، ہر بات کی پیروی کرنے کی کوشش کرنا، اللہ کے رسول کی پیروی کرنے کی کوشش کرنا، یہ دراصل استقامت ہے۔ اللہ کو رب مان لینے کے بعد ہم پر ضروری ہو جاتا ہے کہ ہم پوری طرح سے استقامت کے ساتھ اس دین پر ڈٹ جائیں، زندگی بھر اللہ کی اطاعت کرنے کی کوشش کریں۔ ایسے لوگوں کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے یہ انعام کا وعدہ کیا ہے۔ اور اس کے بعد اس سورہ کے اندر، سورۃ الاحقاف کے اندر، اللہ تبارک و تعالی نے جنات کا تذکرہ فرمایا، اللہ تبارک و تعالی نے جنوں کا بھی تذکرہ فرمایا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ اس وقت یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کچھ بازار ایسے تھے جو بہت ہی مشہور تھے، بہت ہی بڑے تھے، اور ان بازاروں میں سے ایک بازار طائف کے مقام پر تھا، طائف کے مقام پر بھی ایک بہت بڑا بازار لگتا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طائف گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں سے لوٹ رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کچھ صحابہ بھی تھے، ایک مقام پر آپ ٹھہرے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر نماز آپ نے قائم کی، تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز میں قرآن کی جب تلاوت کی تو وہاں سے ایک جنوں کی ایک جماعت کا ذکر ہو رہا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر اس سورت کے اندر ارشاد فرمایا، کہا وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ، کہ اس وقت کو یاد کرو جب ہم نے جنوں کی ایک جماعت کو تمہاری طرف پھیرا، تمہاری طرف یعنی جنات آئے، اور باقاعدہ جب وہ آئے اللہ تعالیٰ نے کہا فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا، جب وہ آئے آپس میں ایک دوسرے کو کہنے لگے کہ خاموش ہو جاؤ، خاموش ہو جاؤ تاکہ ہم کیا کریں، اس تلاوت کو سن سکیں، قرآن کو سن سکیں۔ فلما حضروه قالوا انصتوا، کہا کہ خاموش رہو تاکہ ہم کیا کریں، اس قرآن کو، اس کلام کو سنیں۔ پھر اس کے بعد جب انہوں نے قرآن کو سن لیا، فلما قضی ولوا الی قومهم منذرین، اللہ نے کہا کہ جب وہ قرآن کو سن لیے تو قرآن کو سننے کے بعد قرآن پر انہوں نے ایمان لا لیا، قرآن پر ایمان انہوں نے لا لیا، اور ایمان لانے کے ساتھ ساتھ جب وہ وہاں سے لوٹے تو اپنی قوم کی طرف ڈرانے والے بن کر لوٹے، یعنی
اس قرآن کی طرف دعوت دینے والے بن کر لوٹے اور جانے کے بعد انہوں نے کیا کہا؟ کہا کہ قالوا یا قومنا انا سمعنا کتابا انزل من بعد موسیٰ، کہا کہ اے ہماری قوم کے لوگوں، جنات جو قرآن سن کر ایمان لائے تھے اپنی قوم یعنی جنات کی طرف گئے اور انہوں نے دعوت دی، کہا کہ یا قومنا انا سمعنا کتابا انزل من بعد موسیٰ، کہ ہماری قوم کے لوگوں ہم نے ایک ایسی کتاب سنی ہے جو کتاب موسیٰ کے بعد نازل کی گئی ہے اور وہ کتاب اپنے آگے والوں کی تصدیق کرتی ہے، یعنی ان کے پہلے جو کتابیں نازل کی گئی ہیں ان کی تصدیق کرتی ہے، جو اس سے پہلے نازل کی گئی انجیل ہے، تورات ہے، زبور ہے، ان کی وہ تصدیق کرتی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ کہا یہدی الی الحق و الی طریق مستقیم، یہ ایسی کتاب ہے جو حق کی طرف تمہاری ہدایت کرتی ہے، ہدایت یعنی تمہاری رہنمائی کرتی ہے اور ساتھ ہی ساتھ سیدھے راستے کی طرف تمہاری ہدایت کرتی ہے، ایسی کتاب ہے۔ اور اس کے بعد کہا یا قومنا اجیبوا داعی اللہ، کہا کہ اے ہماری قوم کے لوگوں، اللہ کا جو یہ داعی ہے، اللہ کی طرف سے بھیجا گیا رسول ہے، اللہ کی طرف جو بلانے والا رسول ہے، اس رسول کی تم کیا کرو؟ پیروی کرو، اس کی بات کو تسلیم کر لو، اس بات کو مان لو اور اس پر ایمان لے کر آؤ۔ کہا یا قومنا اجیبوا داعی اللہ وآمنوا بہ، اس پر تم ایمان لے کر آؤ، یغفر لکم من ذنوبکم، اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف کرے گا اور کل قیامت کے دن ہونے والے عذاب سے تمہاری حفاظت کرے گا۔ اور کہا ومن لا یجب داعی اللہ، اور جو بندہ، جو انسان ہو یا جو جن ہو، لا یجب داعی اللہ، اللہ کے اس داعی کی بات کو تسلیم نہیں کرتا، اللہ کے اس داعی کی بات کو قبول نہیں کرتا، یعنی اس رسول کی بات کو مانتا نہیں ہے، تو اللہ تعالی یعنی قرآن مجید کے اندر اللہ نے کہا، ان کا قول نقل کیا، کہا ومن لا یجب داعی اللہ فلیس بمعجز فی الارض، ایسا بندہ کبھی اس زمین کے اندر اللہ کو عاجز نہیں کر سکتا، اللہ تبارک و تعالیٰ کو کبھی عاجز نہیں کر سکتا۔ ولیس له من دونه اولیاء، اور کہا کہ اللہ کے علاوہ ایسے بندے کا کوئی اور دوست بھی نہیں ہو سکتا، اولئک فی ضلال مبین، یہی سب سے زیادہ ایسے ہی لوگ جو اس داعی کو جھٹلائیں گے وہ سب سے بڑی گمراہی میں ہوں گے، یعنی جو اس رسول کو جھٹلائیں گے، اللہ کی بات کو جھٹلائیں گے، وہ اس دنیا کے سب سے گمراہ لوگ ہوں گے۔ تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کے اس واقعے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ فصبر کما صبر اولو العزم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ جو تکلیف سے گزر رہے تھے، تو اللہ نے کہا کہ فصبر کما صبر اولو العزم من الرسل، کہ اولو العزم پیغمبر جس طرح سے انہوں نے صبر کیا، ان پر آنے والی تکلیفوں کے بعد انہوں نے صبر کیا، تو اس طرح تم بھی کیا کرو اے اللہ کے نبی، صبر کیا کرو۔ صبر کی تعلیم اللہ تعالیٰ نے اس سورے کے آخر میں دی، یہ صرف اللہ کے نبی کے لیے نہیں ہے بلکہ ساری امت کے لیے ہے کہ اس دین پر ڈٹے رہنے میں جو تکلیفیں، جو پریشانیاں ہمیں نصیب ہوتی ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ اس دین کی طرف دعوت دینے کے معاملے میں جو تکلیفیں پہنچتی ہیں، اللہ کی طرف بلانے کے معاملے میں جو پریشانیاں ہمیں پہنچتی ہیں، ان ساری پریشانیوں پر صبر کرنا ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صبر کرنے والوں کو بڑے اجر کا وعدہ کیا ہے، اس دنیا کے اندر بھی ان کا بھلا ہوگا اور کل قیامت کے دن بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اجر عظیم سے انہیں نوازے گا۔ یہ کچھ سورۃ الاحقاف کی کچھ مختصر آیتیں تھیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ احقاف میں نازل فرمایا اور جن کو میں نے آپ لوگوں کے سامنے ابھی رکھا۔ اور اس سورے کے بعد میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ محمد نازل فرمایا۔ سورہ محمد کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے، یہ سورہ محمد دراصل ہجرت کے بعد نازل ہونے والی سورت ہے، جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی فضل سے مسلمانوں پر بہت ہی زیادہ کرم ہوا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں پر مسلمانوں کو بڑا چین و سکون نصیب فرمایا، اطمینان کے ساتھ اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے، ہر طرح کی اللہ تعالیٰ نے وہاں انہیں نعمتیں عطا فرمائی۔ تو اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سورے کے اندر یہ بات ارشاد فرمائی کہ جب وقت آیا جہاد کا تو اللہ تعالیٰ نے مؤمنین کو جہاد کرنے کا حکم دیا۔ اس سورے کے اندر سب سے پہلے اس سورے کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ بات بتائی کہ جو لوگ اللہ کے نبی کی اتباع کرتے ہیں، دراصل وہی لوگ کیا ہیں؟ حق کی پیروی کر رہے ہیں، اور جو لوگ کافر ہیں، اللہ کے نبی کی اتباع نہیں کرتے، یہ لوگ دراصل
کوئی حیثیت نہیں رکھتے کسی چیز کی. دراصل یہ لوگ کیا ہے, حق کی پیروی نہیں کر رہے ہیں بلکہ یہ لوگ گمراہ ہیں. اس کے بعد اللہ نے کہا فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا فَضَرْبَ الرِّقَابِ, جب تم دشمنوں سے ملو, یعنی اللہ تعالیٰ دراصل اس آیت کے اندر جہاد کا حکم دے رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا, جب تم دشمنوں سے ملو تو کیا کرو, فَضَرْبَ الرِّقَابِ, ان کو خوب مارو, ان کی گردنوں کو مارو. یعنی جہاد کے وقت میدان جنگ میں جب لڑائی کا وقت ہو تو ان کی گردنوں کو مارو, اور اس کے بعد ان کو جب اچھی طرح سے کچل چکو تو اس کے بعد جب وہ غالب اے مغلوب ہو جائیں تو ان کو قیدی بنا لو. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ بات بتائی جو لوگ قید میں ہوں گے ان لوگوں پر تم یا تو احسان کرو گے یعنی ان کو معاف کر کے چھوڑ دو گے یا پھر فدیہ لے کر ان کو چھوڑ دو گے. لیکن اللہ نے کہا والذین قتلوا فی سبیل اللہ, جو لوگ اس جنگ میں اللہ کے لیے شہید ہو گئے, اللہ کی راہ میں شہید ہو گئے, فلن یضل اعمالہم, اللہ تبارک و تعالی ایسے لوگوں کے اعمال کو کبھی ضائع اور برباد نہیں کرتا. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے اس سورے کے اندر ایک بات یہ بتائی کہ یا ایہا الذین آمنوا, جنگ کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ نے کہا کہ اے ایمان والو, ان تنصر اللہ ینصرکم, یاد رکھو یہ اللہ تبارک و تعالی نے ایک فارمولا بتا دیا ہے کہ اللہ تعالی کی مدد ہم کیسے حاصل کر سکتے ہیں. اللہ نے کہا کہ یا ایہا الذین آمنوا, کہ اے ایمان والو, ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم, اگر تم اللہ کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا, اگر تم اللہ کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا. تو اللہ کی مدد کرنے کا کیا مطلب ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس بات کا محتاج ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی مدد کی جائے, یعنی اللہ تبارک و تعالی کی کیا ہم مدد کر سکتے ہیں, ایسی بات ہرگز نہیں ہے. بلکہ اللہ تبارک و تعالی تو ہر طرح کے یعنی ہر طرح سے غنی ہے, اللہ تبارک و تعالی بے نیاز ہے, اللہ کو کسی کی مدد کی ضرورت نہیں. لیکن اللہ کی مدد کا کیا مطلب ہے, اللہ کی مدد کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے دین کی مدد کی جائے, اللہ کے دین کو پھیلانے کی کوشش کی جائے, اللہ کے دین کو پھیلانے کے معاملے میں جو کچھ کوششیں ہو سکتی ہیں, جو کچھ کاوشیں ہو سکتی ہیں, یا تو باتوں کے ذریعے سے یا پھر اگر وقت آ پڑے تو جہاد کے ذریعے سے, ساری چیزوں کو اللہ تعالی نے اس میں بتایا. کہا کہ ان تنصر اللہ, اللہ کے دین کی اگر تم مدد کرنا چاہو, اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو, ینصرکم, تو اللہ کیا کرے گا, تمہاری مدد کرے گا. تو اللہ کی مدد حاصل کرنے کا یہ یعنی یہ ضابطہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی اگر مدد حاصل کرنی ہے تو اللہ کی مدد ہمیں کرنی ہے, یعنی اللہ کے دین کی ہمیں مدد کرنی ہے, اللہ کے دین پر ڈٹے رہنا ہے, اللہ کے دین کو آگے بڑھانے کی اعلی کلمۃ اللہ کی خاطر ہمیں کیا کرنا ہے, کوشش کرنی چاہیے, تو اللہ تبارک و تعالی کی ہمیں نصرت حاصل ہو سکتی ہے. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے مومنین کے لیے اور جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں ان لوگوں کے ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے یہاں پر اللہ تبارک و تعالی نے جنت کا ایک مختصر انداز میں ایک خاکہ کھینچا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے جنت کا تذکرہ فرمایا, جنت کی کچھ صفات یہاں اللہ تبارک و تعالی نے اس سورے کے اندر یعنی اس ان آیتوں کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے بتائی. کہا مثل الجنۃ التی اعد المتقون, کہ اس جنت کا حال وہ ہے جو جنت جس جنت کا متقی لوگوں سے وعدہ کیا جا رہا ہے وہ جنت کیسی ہے. اللہ تعالی نے کہا فیہا انہار من ماء غیر آسن, کہا کہ اس جنت کے اندر کچھ پانی کی ایسی نہریں ہیں جن نہروں میں اتنا پاک و صاف شفاف پانی بہتا ہے جو پانی کبھی خراب نہیں ہوتا, کبھی بدبودار نہیں ہوتا ہے, ایسا پانی جو ہمیشہ پاکیزہ اور بہت ہی زیادہ مزیدار ہوگا, ایسا پانی ہوگا. یہ کچھ نہریں. پھر اس کے بعد کہا وَأَنْهَارُ مِن لَّبَنٍ لَّمْ يَتَغَيَّرْ طَعْمُهُ, کہا کہ اس جنت کے اندر کچھ ایسی نہریں ہیں جن نہروں کے اندر صرف دودھ بہتا ہے, جو دودھ کی نہریں ہوں گی. وَأَنْهَارٌ مِن لَّبَنٍ لَّمْ يَتَغَيَّرْ طَعْمُهُ, ایسا دودھ جس کا مزہ کبھی بدلے گا نہیں, ہمیشہ ہمیشہ وہ جنت میں دودھ کی نہریں بہتی رہتی ہیں. یہ جنت کی کچھ نہریں ہیں, پانی کی نہریں ہو گئیں, دودھ کی نہریں ہو گئیں. پھر اس کے بعد کہا وَأَنْهَارٌ مِنْ خَمْرِ اللَّذَّةِ لِلشَّارِبِينَ, کہا کہ اس جنت کے اندر کچھ نہریں ایسی ہیں جو شراب کی بھی نہریں ہیں, شراب کی نہریں بہتی ہوں گی, اور جو شراب
پینے میں بڑی ہی لذیذ ہوگی، بڑی ہی بہترین ہوگی، ایسی نہریں بھی اس جنت کے اندر بہتی ہوں گی. اور ایک اور نہر کا اللہ تبارک و تعالی نے اس جنت کی ایک اور نہر کا تذکرہ کیا، کہا کہ وانہار من عسل مصفا، کہا کہ اس جنت کے اندر کچھ نہریں پاک و صاف شہد کی بھی ہوں گی، پاک و صاف شہد کی بھی اس جنت کے اندر کچھ نہریں ہوں گی، شہد کی نہریں بھی بہ رہی ہوں گی. اور اس کے علاوہ ان نہروں کے تذکرہ کرنے کے بعد کہا اللہ تعالیٰ نے وَلَهُمْ فِيهَا مِنْ كُلِّ ثَمَرَات، اور جنتیوں کے لیے اس جنت کے اندر ہر طرح کے پھل اور فروٹس ہوں گے، میوے ہوں گے. اور اس کے بعد سب سے بڑی چیز ہوگی وَمَغْفِرَةٌ مِنْ رَبِّهِمْ، اللہ کی طرف سے مغفرت، اللہ کی طرف سے مغفرت. یعنی اللہ جنت میں داخل ہونے کے بعد متقیوں کو کبھی کوئی پریشانی نہیں ہوگی، اللہ کبھی انہیں کوئی تکلیف نہیں پہنچائے گا، اللہ کی مغفرت ہمیشہ ان پر ہوگی. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے جنتیوں کا تذکرہ کرنے کے بعد جہنمی کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا، کہا کہ دیکھو یہ متقی لوگ ہیں جو جنت میں جائیں گے، تو کیا ان کا حال کبھی اس جیسا ہو سکتا ہے؟ کس جیسا؟ کمن ہوا خالد فی النار، اللہ نے کہا کہ یہ جنتی کیا کبھی ویسے ہو سکتے ہیں؟ کمن ہوا خالد فی النار، جو ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں ہوگا. وسقوا ماء حمیما، اتنا ہی نہیں کہ جہنم میں کیا ہوگا اس کے ساتھ، جب کبھی پینے کی پانی پینے کی بات آئے گی تو اس کو پانی جو پلایا جائے گا کھولتا ہوا پانی ہوگا، گرم پانی ہوگا اس کو جو پلایا جائے گا، جس پانی کی وجہ سے کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ نے کہا وسقوا ماء حمیما فقطع امعاءهم، کہا کہ یہ گرم پانی جو ان کو پلایا جائے گا، یہ گرم پانی ان کی انتڑیوں کو کاٹ کے رکھ دے گا، ان کی انتڑیوں کے ٹکڑے ٹکڑے کر دے گا، ایسا پانی ان کو جہنم کے اندر پلایا جائے گا. تو اللہ نے کہا کہ یہ متقی لوگ جو اتنی بہترین جگہ ہوں گے، اور جو ایک جہنمی جو اللہ کی باتوں کو مانتا نہیں ہے، جو اللہ کی فرما برداری نہیں کرتا، اللہ کی نافرمانی کر کے اس دنیا کے اندر زندگی گزارتا ہے، اللہ کے رسول کی نافرمانی کر کے زندگی گزارتا ہے، قرآن و حدیث کی باتوں کو سائڈ میں رکھ کے اپنی من مانی زندگی اس دنیا کے اندر گزارتا ہے، تو ایسا بندہ جو کل قیامت کے دن جہنم میں جائے گا، کیا متقی اور یہ جہنمی کبھی برابر ہو سکتے ہیں؟ اللہ نے کہا کہ کبھی یہ دو لوگ برابر نہیں ہو سکتے ہیں، جن کو اتنا خطرناک سزا، اتنی خطرناک سزا ان کو دی جائے گی کہ جن کو جب کبھی گرم پانی دیا جائے گا وہ پانی ہی ان کی انتڑیوں کو کاٹ کے رکھ دے گا. یہ بات اللہ تبارک و تعالی نے اس سورہ کے اندر ارشاد فرمائی. اور اس کے بعد یہ بات بتائی، کہا کہ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، کہ اے ایمان والو اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو. ولا تبطلوا اعمالکم، اور اپنے اعمال کو برباد نہ کر لو، اپنے اعمال کو برباد نہ کر لو. تو مفسرین یہاں پر ایک بات یہ لکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی جب بات آئی تو اللہ تعالیٰ نے کہا لا تبطلوا اعمالکم، اللہ کی اطاعت اور رسول کی اطاعت کرو، تمہارے اعمال کیا ہے محفوظ ہوں گے. اور اگر تم نے اللہ کے نبی کی مخالفت کی، اللہ کی مخالفت کی، اللہ کے نبی کی مخالفت کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو چھوڑ کر بدعت کو اپنایا، تمہارے اعمال برباد ہو جائیں گے، کبھی اللہ کے پاس تمہارے اعمال کیا نہیں ہوں گے، قابل قبول نہیں ہوں گے. تو مفسرین لکھتے ہیں کہ اللہ کے نبی کی نافرمانی اعمال کو برباد کرنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے، بہت بڑا سبب ہے کہ اگر بندہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرتا ہے تو اس کے اعمال برباد ہو سکتے ہیں. تو یہ بات ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ ہم اپنے رمضان المبارک کے اندر جو کچھ بھی بہترین اعمال ہم کر رہے ہیں، اللہ کی خاطر نیکیاں کر رہے ہیں، تو آئندہ کے لیے ہمیں یہ بات یاد رکھنی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر ہم پیروی نہیں کریں گے، آپ کی سنتوں کو چھوڑ کر بدعت کو اختیار کرنے کی کوشش کریں گے تو ہمارے یہ اعمال برباد ہو جائیں گے، اللہ کے پاس قابل قبول نہیں ہوں گے. لہٰذا ضروری ہے کہ اللہ کی اطاعت کے ساتھ ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں. اور آخر میں، اس سورت کے آخر میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک آیت نازل فرمائی. اب چونکہ مسلمان مدینہ کی طرف ہجرت کر چکے تھے، مدینہ میں اللہ تبارک و تعالی نے ہر طرف سے کیا ہے ان کو چین و سکون نازل فرما دیا تھا، اور ابھی ابھی مسلمانوں کی وہاں حکومت بن رہی تھی، ابھی ابھی مسلمانوں کی حکومت وہاں بن رہی تھی، تو اللہ تبارک و تعالی نے ایسے موقع پر مسلمانوں کو انفاق پر ابھارا ہے،
مسلمانوں کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے پر ابھارا ہے، کیونکہ وہاں اس وقت بہت ہی زیادہ ضرورت تھی، مسلمانوں کی ابھی حکومت بن رہی تھی، اور کئی صحابہ ایسے تھے جو مہاجر صحابہ تھے جو ہجرت کر کے آتے تھے اور ان کے پاس کچھ نہیں ہوتا تھا، اللہ کی خاطر اپنا سب کچھ کمایا ہوا مال مکے میں چھوڑ کر ہجرت کر کے آ جاتے تھے، اللہ کی خاطر اپنے گھر والوں کو، بیوی بچوں کو، اپنے مال و دولت سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں چھوڑ کر خالی ہاتھ مدینہ چلے آتے تھے۔ تو ایسے وقت میں بہت ہی زیادہ ضرورت تھی کہ جو مالدار صحابہ ہیں وہ مالدار صحابہ کیا کریں، انفاق کریں، اللہ کی راہ میں خرچ کریں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ایک آیت نازل فرمائی، بہت ہی بہترین آیت ہے، بہت ہی بہترین آیت ہے، جس آیت کو ہمیں ہر ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے، بالخصوص ان لوگوں کو جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیسہ دیا، جن کو مال دیا، دولت دی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو نعمتیں انہیں ملی ہیں، ایسے لوگوں کو یہ آیت یاد رکھنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ کہا ہا انتم ہا اولا تدعون لتنفقوا فی سبیل اللہ، کہا کہ یاد رکھو ان قریب تمہیں اس بات کی طرف بلایا جائے گا کہ تم اللہ کی راہ میں خرچ کرو، کہ تم کیا کرو، اللہ کی راہ میں خرچ کرو، اس بات کی طرف تمہیں بلایا جائے گا، تمہیں حکم دیا جائے گا کہ تم اللہ کی راہ میں خرچ کرو۔ لیکن اللہ نے کیا کہا؟ فمنکم من یبخل، اللہ نے کہا کہ تم میں وہ لوگ بھی ہیں جو بخیلی کرتے ہیں، تم میں وہ لوگ بھی ہیں جو بخیلی کرتے ہیں۔ یہ صرف نہ صرف صحابہ کے لیے نہیں ہے بلکہ قیامت تک آنے والے مسلمانوں کے لیے یہ بات ہے۔ کہا کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے کی تمہیں دعوت دی جائے گی۔ فمنکم من یبخل، اللہ نے کہا کہ تم میں وہ لوگ بھی ہوں گے جو بخیلی سے کام لیں گے، اور آگے کہا ومن یبخل فانما یبخل علی النفس، کہا کہ جو بندہ بخیلی کرے گا، جو بندہ اللہ کی راہ میں دینے سے کترائے گا، تو ایسا بندہ بخیلی اپنے نفس پر کر رہا ہے، وہ یعنی بخیلی کر کے جو ہے بہت ہی بہتر کام نہیں کر رہا ہے، بہت ہی اچھا کام اپنے آپ کے لیے نہیں کر رہا ہے، بلکہ اپنے نفس پر بخیلی کر رہا ہے۔ اور آگے اللہ تعالیٰ نے کہا ومن یبخل فانما یبخل عن نفسہ، کہا کہ جو بندہ بخیلی کرتا ہے اپنے آپ پر بخیلی کر رہا ہے، اور اگر تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کو دیکھو گے، واللہ الغنی وانتم الفقراء، اللہ تعالیٰ جو تمہیں اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی طرف دعوت دے رہا ہے اس وجہ سے نہیں ہے کہ اللہ تمہارے مال کا محتاج ہے، ہرگز نہیں ہے، اللہ غنی ہے، اللہ بے نیاز ہے، اللہ بے پرواہ، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کو کسی کی پرواہ نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ صرف تمہیں جو پیسہ خرچ کرنے کی دعوت دے رہا ہے وہ تمہارے لیے خرچ کرنے کی دعوت دے رہا ہے، اپنے لیے خرچ کرنے کی دعوت دے رہا ہے، اپنے آپ کی آخرت کو سوار کرنے کی سوارنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ یہ دعوت دے رہا ہے۔ وانتم الفقراء، اللہ تو غنی ہے مگر تم محتاج ہو، اللہ کے محتاج تو تم ہو، تم اس بات کی محتاج ہو کہ اللہ کی راہ میں خرچ کر کے نیکیاں کماؤ، اور کل قیامت کے دن اپنے آپ کے گناہوں کو پاک کر لو، اس یعنی صدقہ و خیرات کے ذریعے سے اپنے گناہوں کو معاف کر لو، معاف کروا لو، اس بات کے محتاج تم ہو، اللہ تو تمہارے پیسوں سے، تمہارے مال دولت سے، ہر چیز سے بے نیاز ہے۔ اور آگے اللہ تعالیٰ نے ایک طرح سے دھمکی دی، کہا وَإِن تَتَوَلَّوْا، اور اگر تم اللہ کی بات سے روگردانی کرو گے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا حکم دے رہا ہے، مگر تم اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے روگردانی کرو گے، یستبدل قوماً غیرکم، اللہ کے راہ میں یعنی اللہ کی کسی بھی حکم کو تم ٹالنے کی کوشش کرو گے، اللہ کیا کرے گا، یستبدل قوماً غیرکم، تم کو ہٹا دے گا، دوسری قوم کو لے کر آئے گا، تم کو اس دھرتی سے ہٹا دے گا، تم کو ختم کر دے گا، قوم یستبدل قوماً غیرکم، دوسری قوم کو اللہ تبارک و تعالیٰ لے کر آئے گا، ثم لا یکون امثالکم، اللہ پھر کہتا ہے کہ یہ قوم جو اللہ تعالیٰ تم کو ہٹا کر لے کر آئے گا وہ تمہاری طرح نہیں ہوگی، وہ اللہ کی راہ میں خرچ بھی کرے گی، اللہ کی اطاعت کرے گی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے اپنے سر کو جھکا کر اپنے گناہوں کی معافی بھی مانگے گی، اللہ کے نبی کی پیروی کرے گی۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ نے ایک طرح سے دھمکی دی ہے کہ اللہ کے احکامات کو آنے کے بعد ہمیں کیا کرنا چاہیے، ان کو اپنانا چاہیے، اپنی زندگیوں کے اندر انہیں لاگو کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، اللہ کی اطاعت اور رسول کی اطاعت کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اگر ہم نے ایسا نہیں کیا، اللہ کے لیے کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ ہم سب کو ختم کرے، کوئی اور قوم کو لے کر آئے۔ ساتھ ہی ساتھ یہاں پر ایک بات یہ بتا دوں، اللہ تعالیٰ نے حدیث سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو گناہ کرنا یعنی پسند نہیں ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا ہے کہ بندے گناہ کرنے کے بعد اللہ سے معافی کریں، معافی مانگیں،
اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے گڑ گڑائیں، توبہ اور استغفار کریں۔ تو یہ بات اللہ تعالیٰ نے شریعت میں بتائی ہے کہ اگر کوئی قوم ایسی ہے جو اللہ کی فرما برداری، ہمیشہ فرما برداری کرتی ہے، گناہ کے کام نہیں کرتی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں نہیں کرتی، تو ایسی قوم کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس دھرتی سے ختم کرے گا، یعنی ان کو ہٹا کر ایک اور قوم کو ایسی لے کر آئے گا جو گناہ کرے گی مگر گناہ کرنے کے بعد اللہ سے معافی مانگے گی۔ تو ایسے لوگوں کی اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کرے گا؟ پھر توبہ کرے گا، یعنی توبہ قبول کرے گا اور ان کو معاف کرے گا۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ، ہم انسان ہونے کے ناحیے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں کرتے ہیں، جہاں اللہ کی اطاعت کی بات آ رہی ہے، تو یہ بات میں بتا رہا ہوں کہ انسان ہونے کے ناحیے سے ہم سے اللہ کی نافرمانیاں سرزد ہو جاتی ہیں، خطائیں سرزد ہو جاتی ہیں، غلطیاں سرزد ہوتی ہی ہیں، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ کا مطالبہ ہم سے کیا ہے؟ اللہ ہم سے یہ مطالبہ کرتا ہے کہ اپنے گناہوں کے بعد ہم کیا کریں؟ اللہ کی طرف لوٹ کر آئیں، اللہ سے معافی کریں، معافی مانگیں، توبہ اور استغفار کریں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس چیز کو پسند کرتا ہے، اور بالخصوص اس موقع پر جہاں ہم سے جس سے ہم گزر رہے ہیں، یعنی رمضان المبارک کا مہینہ، اور اس میں بھی تاقرات ہیں، تاقراتوں کا وقت گزر رہا ہے، تو ایسے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے معافی مانگنے کی اللہ تعالیٰ نے دعوت دی ہے اور کہا ہے کہ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، یہ دعا پڑھتے رہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی ہدایت کی ہے، جس کے اندر شروع سے لے کر آخری تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ عفو کا تذکرہ فرمایا ہے، معافی کا تذکرہ فرمایا ہے، کہا اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، کہ اے اللہ تو کیا ہے؟ معافی مانگنے والا، یعنی تو معافی کو پسند کرنے والا ہے، اللہم انک عفو معاف کرنے والا ہے، تحب العفو معافی کو پسند کرتا ہے، فاعف عنی اور مجھے معاف کر دے۔ تو اس دعا کے اندر اللہ تعالیٰ نے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ بات سکھائی ہے کہ کثرت سے ہم یہ دعا پڑھیں، اور تاقراتوں میں خاص طور پر اس دعا کو ہمیشہ پڑھتے رہنا چاہیے، تاکہ اگر اس دعا کی قبولیت اللہ کے پاس ہو جائے تو بندے کو حقیقی چیز مل جائے گی۔ جیسا کہ میں نے درس کے شروع میں بھی کہا کہ حقیقی چیز، یعنی حقیقی کامیابی یہ ہے کہ بندہ کل قیامت کے دن اللہ کے پاس جب جائے تو اس کی معافی ہو جائے، جہنم سے بچا لیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے۔ تو یہ چیز ہمیں اس وقت، یعنی یہ موقع جو جس وقت سے ہم گزر رہے ہیں، اس وقت میں یہ چیز ہم حاصل کر سکتے ہیں اس دعا کو پڑھ کر کے۔ الغرض اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سورے کے آخر میں یہ بات بتائی تھی کہ بندوں کو چاہیے کہ وہ اللہ کی فرما برداری کریں، اور اگر اللہ کی نافرمانی کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کرے گا؟ اللہ کی نافرمانی کرنے کے بعد اللہ سے معافی نہیں مانگیں گے، اللہ تعالیٰ عذاب کے ذریعے سے قوم کو ختم کرے گا اور دوسری قوم کو لے کر آئے گا۔ اور اس کے علاوہ ایک اور چیز یہ ہے کہ اس سورے کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سورے سے پہلے جو سورت گزری، سورۃ الاحقاف، اس میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو اس بات کا حکم دیا کہ اسلام یہی نہیں ہے کہ بندہ کیا کرے، صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی پیروی کر لے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کر لے، ایمان لانے کے بعد، اپنے آپ کو مومن کہنے کے بعد صرف اللہ کی عبادت کر لے، یہی بات کافی نہیں ہے، بلکہ اللہ کی عبادت کے ساتھ ساتھ بندوں کو حقوق العباد کا بھی خیال رکھنا چاہیے، حقوق اللہ کے ساتھ ساتھ حقوق العباد کا بھی خیال رکھنا چاہیے۔ اس بات کا تذکرہ سورۃ الاحقاف میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس انداز میں کیا، کہا کہ ووصینا الانسان بوالدیہ حسنا، کہ کہا کہ ہم نے انسان کو اس بات کی وصیت کی ہے کہ بندہ کیا کرے، اپنے والدین کے ساتھ بہترین معاملہ کرے، اپنے والدین کے ساتھ کیا کرے، بہترین معاملہ کرے۔ اور جہاں تک حقوق العباد کی بات آتی ہے تو حقوق العباد کے اندر سب سے پہلا حق جو بنتا ہے وہ والدین کا حق بنتا ہے، والدین کا حق بنتا ہے۔ لہذا بندے پر ضروری ہے کہ والدین کے ساتھ بہتر معاملہ کرے، اگرچہ کہ وہ اس رمضان المبارک کے اندر بہتر عبادت کیوں نہ کر لے، لیکن اگر والدین کے ساتھ اس کا رویہ اچھا نہیں ہے، اس کا سلوک بہتر نہیں ہے، تو ایسے بندے کی مغفرت مشکل ہو سکتی ہے، ایسے بندے کو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے بندے سے کبھی راضی نہیں ہو سکتا، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح انداز میں کہہ دیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضامندی کس میں ہے؟ والدین کی رضامندی میں ہے۔
اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضامندی والدین کی رضامندی میں ہے، اور اللہ کی ناراضگی کس میں ہے؟ والدین کی ناراضگی میں ہے۔ اگر کوئی بندہ رمضان بھر بہتر عبادت کرتا رہا مگر گھر کے اندر جا کر دیکھیں اس کے والدین اگر اس سے ناراض ہوں تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے بندے سے راضی نہیں ہو سکتا۔ اس لیے ضروری ہے کہ حقوق اللہ جو ہم رمضان المبارک میں ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں ان کے ساتھ ساتھ کیا کریں، حقوق العباد کا بھی خیال رکھیں۔ حقوق العباد میں سب سے پہلے والدین آتے ہیں، والدین کے ساتھ بہتر معاملہ کرنے کی کوشش کریں۔ اور ساتھ ہی ساتھ میں یہ بات بھی بتا دوں کہ آپسی معاملات میں آپسی تعلقات کو بہتر کرنے کی کوشش کریں، کہیں ایسا نہ ہو کہ جیسے حدیث میں آتا ہے اللہ تبارک و تعالی ایسے لوگوں کی دعا کو بھی قبول نہیں کرتا، ایسے لوگوں کی عبادتوں کو بھی قبول نہیں کرتا جو بندے آپس میں اختلافات پیدا کر کے آپس میں بات نہیں کرتے ہیں، دور دور رہتے ہیں اور ان کو بات کیے کئی دن ہو گئے، آپس میں اختلاف ہے، دل کے اندر بہت ہی زیادہ نفرتیں ہیں، ایسے لوگوں کی عبادتوں کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ قبول نہیں کرتا۔ ایسے لوگوں کے جب نامہ اعمال اللہ کے پاس جاتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ تھوڑی دیر ان کو روک کے رکھو، جب تک ان کے آپسی معاملات ختم نہیں ہوں گے، آپسی نفرتیں ختم نہیں ہوں گے، آپس میں ایک دوسرے مل جل کر ایک دوسرے کے ساتھ اچھی طرح سے نہیں رہ لیں گے، تو اس وقت تک ان کے نامہ اعمال کو ایسا ہی رکھا جائے گا، یعنی قبول ان کی عبادتوں کو، ان کی دعاؤں کو نہیں کیا جائے گا۔ لہٰذا ضروری ہے کہ ہم یہاں آ کر عبادت تو کر لیتے ہیں مگر ان چیزوں کا خیال ہمیں رکھنا چاہیے جو ہمارے ان عبادتوں کے ساتھ تعلق جن کا ہوتا ہے، یعنی اس اعتبار سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ان کی قبولیت ہوتی ہے ان چیزوں کی وجہ سے، اور یہ عبادتیں کبھی مردود یعنی رد کر دیے جاتے ہیں ان اعمال کی وجہ سے جو ہم اس مسجد کے باہر جا کر معاملات کے اندر کیا کرتے ہیں، یعنی آپسی معاملات کو خراب کر کے جو معاملات ہم کرتے ہیں ان معاملات کو خراب کرنے کی وجہ سے ہماری عبادتیں بھی اللہ کے پاس ناقابل قبول ہو جاتی ہیں۔ لہٰذا اس بات پر بھی ہمارا دھیان ہونا چاہیے کہ ہم اپنے آپسی تعلقات کو قائم رکھیں، بہتر بنانے کی کوشش کریں، والدین کے ساتھ بہتر معاملہ کرنے کی کوشش کریں، آپسی تعلقات کو بہتر بنانے کی کوشش کریں، اگر دشمنیاں نفرتیں ہیں تو ان کو ختم کر کے آپس میں بھائی چارگی کو بڑھانے کی کوشش کریں، ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر رہنے کی کوشش کریں، اپنے دلوں کے اندر پائی جانے والی نفرتوں کو ختم کر کے زندگی گزارنے کی کوشش کریں، تاکہ ہماری یہ جو عبادتیں ہم رمضان المبارک کے مہینے میں کر رہے ہیں یا رمضان کے علاوہ کرتے ہیں وہ عبادتیں اللہ کے پاس قابل قبول ہو سکیں۔ اس وجہ سے ضروری ہے کہ ہم اپنے آپسی تعلقات کو کیا کریں، بہتر بنائیں، اور حقوق العباد کو ادا کرنے کی بھی کوشش کریں، حقوق اللہ کے ساتھ ساتھ حقوق العباد کو بھی ادا کرنے کی کوشش کریں۔ اور اس کے بعد اس پارے کے اندر جو 26واں پارہ ہے، یہ دو سورتیں جو سورۃ الاحقاف اور سورۃ محمد، اس کے بعد سورۃ الفتح ہے، جس کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے کچھ ایسی باتیں مؤمنوں کو بتائیں کہ جس کے اندر فتح ہے یعنی کامیابی ہے، اگرچہ کہ وہ یہ سورت اس وقت نازل ہوئی جب کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خواب دیکھا تھا کہ صحابہ کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عمرہ کر رہے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سن 6 ہجری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو یہ واقعہ یعنی یہ خواب سنایا، تو صحابہ تقریباً 1400 صحابہ تیار ہو گئے اس بات کے لیے کہ ہم آپ کے ساتھ کیا کریں گے، عمرہ کریں گے۔ سب لوگ نکل کر گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ جب مکے کے قریب پہنچے تو اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو مکہ بھیجا تاکہ وہاں جا کر مکے والوں سے اجازت لے لیں کہ ہم آ رہے ہیں عمرہ کرنے کے لیے، ہم جنگ کی نیت سے نہیں آ رہے ہیں بلکہ عمرہ کی نیت سے آ رہے ہیں، عمرہ کریں گے اور پھر واپس چلے جائیں گے۔ پھر اس کے بعد جب حضرت عثمان رضی اللہ عنہ گئے اور ان کی واپسی میں تھوڑی تاخیر ہو گئی تو یہ افواہ پھیل گئی کہ مکے کے کفار نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو قتل کر دیا ہے، یہ افواہ پھیل گئی، یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک بھی پہنچ گئی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے بیعت لی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے بیعت لی، جس کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ طے کیا کہ عثمان رضی اللہ عنہ کے قتل کا بدلہ کسی صورت میں بھی ہم لے کر ہی رہیں گے، کسی بھی صورت میں عثمان رضی اللہ عنہ کے قتل کا بدلہ ہم کیا کریں گے، لے کر رہیں گے۔ اس بات پر مسلمانوں نے صحابہ نے بیعت کی، تو آپ کے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی اس بیعت سے اللہ تبارک و تعالی بڑا خوش ہوا، کیونکہ یہ بیعت جو تھی موت کی بیعت تھی،
موت کی بیعت تھی. صحابہ کیا ہے, ایک عثمان رضی اللہ عنہ کی خاطر مر مٹنے کے لیے تیار ہو گئے تھے, انہوں نے اپنی جان داؤ پر لگا دی تھی, تو اللہ تعالیٰ خوش ہو گیا اور کہا لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرۃ فعلم ما فی قلوبہم, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مؤمنین سے راضی ہو گیا اس وقت جب انہوں نے تم سے بیعت کی درخت کے نیچے بیٹھ کر. تو اللہ تعالیٰ نے یہ سورت اس وقت نازل فرمائی جس کے اندر, اس کے بعد یہ ہوا کہ بعد عثمان رضی اللہ عنہ آئے, معاملہ ٹھنڈا ہو گیا, جنگ کی نوبت نہیں آئی مگر صلح کی بات آئی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح کی. مسلمان بھی اس وقت اس حالت میں نہیں تھے کہ جنگ کریں, مگر پھر بھی انہوں نے یہ طے کر لیا تھا کہ عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت کا بدلہ لیں گے. اور اس کے بعد کفار بھی اس بات کی یعنی اس اسٹیج میں نہیں تھے کہ مسلمانوں کے ساتھ جنگ کر سکیں, تو انہوں نے بھی صلح کی یہ اپیل کی. تو اس وقت کیا ہوا, مسلمانوں یعنی کفار کی طرف سے یہ پیغام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچا کہ اس سال آپ کیا نہیں کریں گے, عمرہ نہیں کریں گے, بلکہ آئندہ سال آپ کیا کریں گے, عمرہ کریں گے. پھر اس کے بعد صلح ہوئی, جس صلح کو اللہ تبارک و تعالی نے بہت بڑی کامیابی قرار دیا. تو اسی کے تعلق سے سورۃ الفتح نازل ہوئی, جس فتح کا تذکرہ یہاں آ رہا ہے تو مفسرین اس کے تعلق سے لکھتے ہیں کہ فتح یعنی جو اس وقت صلح ہوئی تھی اسی کو فتح قرار دیا گیا, اگرچہ ظاہری طور پر ہمیں ایسا لگا کہ وہاں جنگ اگر یعنی مسلمان جو ہے دب کر صلح کر رہے ہیں, دب کر صلح کر رہے ہیں, ظاہری طور پر ایسا ہی لگ رہا تھا, لیکن دراصل اللہ تعالیٰ نے اس صلح کو بہت ہی بڑی کامیابی قرار دیا. کچھ مسلمان ایسے تھے جو یہ کہہ رہے تھے کہ آج ہم لوگ جب یعنی جب مکے میں ہم لوگ تھے کمزور تھے, اس وقت ہمیں دبایا جا رہا تھا, لیکن آج تو ایسی بات نہیں, ہم لوگ 1400 صحابہ فی الحال موجود ہیں جو جنگ کے لیے بہت ہی کافی ہیں, آرام سے ہم کیا کر سکتے ہیں, جنگ کر سکتے ہیں, مگر اس کے باوجود ہم دب کر صلح کیوں کریں, دب کر صلح کیوں کرے. خاص طور پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے تعلق سے آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے یعنی اس صلح کے لیے انہوں نے کہا تھا کہ ہم کیوں دب کر صلح کر رہے ہیں, ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے بلکہ جا کے جنگ کرنی چاہیے, مگر اللہ تبارک و تعالی نے اس کے اندر بہت ہی زیادہ حکمتیں رکھی تھیں کہ جس صلح کی وجہ سے کیا ہوا, آئندہ چل کر بہت ہی زیادہ کامیابیاں مسلمانوں کو ملی, بہت ساری یعنی فتوحات کا سلسلہ ایک طرح سے اس صلح کے بعد شروع ہو گیا, جو ایک بہت ہی بہترین ٹاپک ہے, بہترین موضوع ہے, جس کے لیے ابھی وقت نہیں ہے. الغرض اتنی بات جان لیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صلح حدیبیہ کو لے کر یہ سورت کو نازل فرمایا جس کے اندر بیعت کا تذکرہ ہوا, بیعت رضوان یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیعت کی, یعنی صحابہ نے جو بیعت کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو بیعت کی تھی اس کا تذکرہ ہوا, اور اس کے بعد مختلف چیزوں کا تذکرہ فرمایا, اور جہاں تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خواب دیکھا تھا, آخری بات بتا کر اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خواب دیکھا تھا تو اس خواب کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے آخر میں بات بتائی کہ لقد صدق اللہ رسولہ الرؤیا بالحق, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس خواب کو سچا کر کے دکھائے گا. مسلمان بعض مسلمان یہ سمجھ رہے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو خواب دیکھا تھا مگر یہاں ہم آئے تو ابھی ہمیں کیا ہے عمرہ کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے, ہم لوگ واپس لوٹ رہے ہیں, ہم سے کہا جا رہا ہے کہ آئندہ سال آؤ اس کے بعد تم کیا کر سکتے ہو عمرہ کر سکتے ہو, جبکہ رسول کا خواب سچا ہوتا ہے. تو ایسا سوچ رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ یعنی شیطان وسوسے ان کے دل میں ڈال رہا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ خواب سچا ہے یا نہیں ہے, یہ شک و شبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے دلوں کے اندر پیدا ہو رہا. تو اللہ تبارک و تعالی نے یہ بات بتا دی کہ اللہ تبارک و تعالی اس خواب کو ضرور سچے کر کے دکھائے گا, ایک نہ ایک دن آئے گا, کیونکہ خواب میں تو یہ نہیں بتایا گیا تھا کہ اسی سال کیا ہوگا یہ خواب سچا ہوگا یا اسی سال تم عمرہ کرو گے, یہ بات نہیں تھی, لیکن تم عمرہ ضرور کرو گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ عمرہ کریں گے, اطمینان کے ساتھ عمرہ کریں گے, اس بات کا اللہ تبارک و تعالی نے وعدہ کیا, اور اس کے اگلے سال ایسا ہی ہوا, اور واقعی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ نے اطمینان کے ساتھ مکے کو جا کر عمرہ کیا, اور صلح حدیبیہ کے بعد کئی ایسی چیزیں ہوئیں کہ جس کی وجہ سے مسلمان یعنی اسلام پھیلتا گیا اور بہت دور دور تک اسلام پھیل گیا, اور مسلمان فتح یعنی مکہ بھی مکے کو بھی مسلمانوں نے فتح کر لیا. انشاءاللہ پھر کبھی موقع ملنے پر صلح حدیبیہ کے جو فوائد ہیں اس کے تعلق سے میں آپ لوگوں کے سامنے بات کروں گا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کئی سنی باتوں پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تبارک و تعالی نے اس پارے کے اندر اور اس کے علاوہ جو بھی قرآن کے اندر اور احادیث کے اندر جو احکام اللہ تعالی نے نازل فرمائے
اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ان احکامات کی پیروی ہمیں کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، جب تک زندہ رہیں اسلام کی حالت میں زندہ رکھنے کے اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو، اور حسن خاتمہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نصیب فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم۔